साइंटिफिक रिसर्च के हवाले से भी बात की जाए, मतलब आप माशाल्लाह एक सोचने वाले आदमी, आप भी बहुत कमी है। यानी कहाँ हिंदुस्तान के हम बारे में कह रहे हैं कि वो 2 बरस पहले मरीख पे पहुंच गया, चांद पे भी उनका मिशन जो है वो ठीक है उतरते हुए नाकाम हुआ, लेकिन उनके यहाँ बहुत डेवलपमेंट है। $12 बिलियन वो सालाना कमा रहे हैं मेडिकल टूरिज्म से। और भारत का भी यही हाल है। वहाँ पे भी उन्होंने अपनी जो रिसर्च थी वो यूनिवर्सिटी तक ले गए हैं और यूनिवर्सिटीज़ ने फिर वो लोग प्रोड्यूस किए। उन्होंने पहले तो एक अच्छा भारतीय प्रोड्यूस करने की कोशिश की है, उस अच्छे भारतीय को फिर उन्होंने अच्छा किसान, अच्छा वटेवर बनाने की कोशिश की। अब रिजल्ट ये है कि उनके पास एक बड़ी स्ट्रॉन्ग बेस है टेक्निकल मैन पावर की। थोड़ा सा तो तालीम, रिसर्च, साइंटिफिक डेवलपमेंट की तरफ चलते हैं। तालीम मैदान में कोई ख़ास कारनामा सर अंजाम नहीं दे सके। जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आई हैं हमारे पास, उसके तहत ये हुआ है कि हमारे 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। प्राइमरी एजुकेशन का बुरा हाल है। हमारे यहाँ बच्चे जो प्राइमरी एजुकेशन के हैं 3वीं जमात तक के, उसके बारे में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कहती है कि वो ज़हनी सेहत उनकी बेहतर नहीं है। कि आपको लगती है कि बेहतरी होगी? शफकत महमूद साहब तो ये फरमा रहे हैं कि यकसा निज़ाम तालीम हो जाएगा। फिर उर्दू के बारे में आ रहा है कि 5वीं जमात तक पंजाब में उर्दू पढ़ाई जाएगी। इससे कोई बेहतरी की उम्मीद आपको लगती है? पिछले साल को भी देखें, अगले साल की भी बात की जाए। जी, मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी कोई 1 साल में तब्दीली आएगी। 20 फ्यूयर में गुजरा कि तालीमी निसाब एक होगा, नहीं होगा। अब कहा जा रहा है, शफकत महमूद साहब बड़ी खलूस नीयत से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमने देखा कि पहले चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने और शहबाज शरीफ ने साहब ने ये किया कि प्राइमरी स्कूलों में इंग्लिश टीचर रखे और उनको कोशिश की कि शुरू से अंग्रेज़ी सिखाई जाए। अब दोबारा से हम उर्दू की तरफ जा रहे हैं। इसी तरह यकसा जो निसाब है, अब प्राइवेट स्कूलों में उनको कैसे नाफिज किया जाएगा और फिर प्राइवेट स्कूलों का सारा स्ट्रक्चर जो कि निसाब की वजह से ही चलता है, वो कैसे चल पाएगा? तो ये बहुत सारे सवालात हैं जिनको हल किए बगैर इसकी इम्प्लीमेंटेशन की जा रही है। और असल बात यह है कि जो पब्लिक स्कूल्स हैं वो कैसे बेहतर होंगे। जो टाट स्कूल हैं जिसमें 50% से ज़ायद बच्चे पढ़ते हैं, उनका क्या हाल होगा? जब तक हम ये जो बच्चे हैं जिनका कोई वाली वारिस नहीं है और गवर्नमेंट के स्कूलों में वो पढ़ते हैं, जब तक उनकी हालत बेहतर नहीं होगी कुछ भी बेहतर नहीं होगा। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप टीचर्स ट्रेनिंग करें, फिर इंस्पेक्शन करें। अभी पंजाब गवर्नमेंट कह तो रही है कि हमने बहुत बड़ा एक टीचर्स ट्रेनिंग का प्रोग्राम करने वाले हैं, मुराद राज साहब ने अगले दिन मुझे बताया, लेकिन मुझे नहीं लगता कि जितनी बड़ी हरक्यूलियन किस्म की एफ़र्ट होनी चाहिए वो हो रही है। और अगर ये ना की गई तो हम पहले से ज़्यादा जाहिल, पहले से ज़्यादा कम एजुकेशन पर मुंतज होंगे, जो कि मुल्क के लिए और इस खित्ते के लिए ठीक नहीं होगा। ठीक है वजाद साहब, इसी में थोड़ा सा शामिल कर लेते हैं। मैंने जैसे कहा साइंटिफिक रिसर्च वगैरह के हवाले से और थोड़ी सी हायर एजुकेशन के हवाले से, इस हवाले से भी हमारी सूरत हाल अच्छी नहीं रही है। तालीमी फ़ंड्स यूनिवर्सिटीज़ कह रही हैं कम कर दिए गए। हमारे यहाँ रिसर्च जो हुई है उसके बारे में दुनिया में शकूक पाए जाते हैं कि वो अच्छी रिसर्च नहीं है। साइंस के मैदान में हमने कुछ भी नहीं किया। मेडिकल साइंस में मैं बहुत बार जिक्र कर चुका हूँ कि पिछले 25-30 साल से की तरह इस साल भी कोई काम का डॉक्यूमेंट, कोई काम की रिसर्च हमारे यहाँ पब्लिश नहीं हुई। क्या कोई पॉलिसीज़ होंगी, कोई बेहतरी आएगी? ये इस तरह के शोबे हैं रऊफ़ साहब के, इनमें जो है वो एक साल जो है ना वो बहुत ही छोटा वक्फा बन जाता है। एक उस्ताद होने के नाते मेरी तकलीफ़ या जो एंग्विश है वो ये है कि हम तालीम को उन बुनियादों पे उस्तवार ही नहीं कर पा रहे जिससे जो है वो हमारी तालीम ने हमारी मईशत का इंजन बनना है। हमारे पास और कुछ भी नहीं है सिवाय इसके कि वी हैव अ वेरी यंग नेशन, और अगर हम इन्वेस्ट कर लेते हैं एजुकेशन में तो हमारा ह्यूमन कैपिटल हमें पायदार बुनियादों पे आगे लेके जा सकता है। ठीक, हमारे पास ना उस तरह की मादनियात हैं, ना हमारे पास इतना बड़ा रकबा है। बाकी चीज़ें जो है वो बिल्कुल मांद हैं। जो हमारे पास होप बन सकती है वो हमारे ये नौजवान हैं, और उसके लिए हमें एजुकेशन में इन्वेस्ट करना है। मैं समझता हूँ कि सुहेल साहब जो फरमा रहे हैं ये बिल्कुल ठीक है। जो उर्दू वाला मामला किया जा रहा है ये यकसा सिर्फ सरकारी स्कूलों के लिए हो सकता है, लेकिन इस वक्त भी सूरत हाल ये है कि सरकारी स्कूलों के बच्चे कम्पीट नहीं कर पा रहे, बल्कि हमारी मार्केट जो है वो फ़ॉरेन क्वालिफाइड बच्चों को जो है वो एब्ज़ॉर्ब कर ले, तो वही बहुत बड़ी बात है, नहीं हो पा रहे।
اس لیے کہ یہ جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ ہمارے ہاں وہ کوئی ایسی ریسرچ قابل ذکر ہو جو کمپیٹیبل ہو، جسے جو کمپیریبل ہو کہ دوسروں کے ساتھ، وہ ہم نہیں کر پا رہے کیونکہ ہم نے اس کا جو ہے ہم نے اس کی بنیادیں نہیں رکھی۔ اور میرا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے اگر کسی ایک شعبے میں ایمرجنسی چاہیے، بھلے مصطفیٰ صاحب جو فرما رہے تھے وہ اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ہمارا ایگریکلچر جو ہے وہ ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، لیکن اس معیشت کو صرف ایگریکلچر پہ، جس میں ہمیں پتہ ہے کہ ہر 1-2 سال کے بعد فصلوں میں جو ہے وہ اونچ نیچ ہونا ہوتی ہے ان کی قیمتوں میں، اور وہ جو ہے ایگریکلچرل معیشت جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر پائے گی مینوفیکچرنگ بیسڈ کا اور انڈسٹریل بیسڈ اکانومی کا۔ اور انڈسٹریل بیسڈ اکانومی نالج بیسڈ اکانومی ہے، اور اگر ہم اس کو نالج بیسڈ اکانومی میں علم جنریٹ نہیں کر رہے ہوں گے، صرف ٹرانسفر آف نالج پہ ہمارا گزارا ہو رہا ہوگا، ہم جو ہے وہ اتنی بڑی آبادی اور اتنی بڑی ذمہ داری کو لے کے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ سیاستدانوں کے سوچنے کا کام ہے۔ بدقسمتی سے میں آپ سے عرض کیے دوں کہ جن سیاسی رہنماؤں سے بات ہوتی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سڑک یا کوئی اس طرح کی چیز جو ہے بنی ہوئی جو نظر آ جاتی ہے 2 سال میں یا 3 سال میں، اس کے مقابلے میں تعلیم جو ہے وہ کم از کم کوارٹر آف اے سینچری کا پروجیکٹ ہے۔ آج جن بچوں کو تعلیم دیں گے 25 برس کے بعد اس کا رزلٹ آئے گا، انہوں نے کہا جی کون دیکھے گا اور کون کرے گا۔ سیاسی جماعتیں اس پہ سنجیدہ نہیں ہیں۔ سیاسی جماعتوں نے اور ہماری جو ذمہ دار حلقے ہیں جنہوں نے ہماری ایکسپینڈیچر کو ایلوکیٹ کرنا ہے، ان کو تعلیم معلوم ہوتا ہے، اور خاص طور پہ اس غریب آدمی کی تعلیم جس کا معیار زندگی ڈپینڈنٹ ہے اس کے بچوں کی تعلیم پہ، تو وہ ہمارے ہاں وہ نظر نہیں آ رہا۔ یہ جو چھوٹے موٹے مسائل ہیں یہ چلا کرتے ہیں، یہ ٹھیک ہو جائیں گے بشرطے کہ ہم اپنی پرائورٹیز کو جو ہے وہ درست طریقے سے ایڈجسٹ کر لیں۔ یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے تجربے کرنا، کہیں عربی 1 سال میں لگا دی گئی، کبھی اردو لگا دی گئی، کبھی انگریزی لگا دی گئی، یہ ہاف ہارٹڈ میجرز ہیں، اور یہ بتاتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں سنجیدہ نہیں ہیں۔ جنرل صاحب تھوڑا سا ٹائم ہوگا، اس بریک پہ جانے سے پہلے تھوڑا سا سائنٹیفک ریسرچ کے حوالے سے بھی بات کی جائے۔ مطلب آپ ماشاء اللہ ایک سوچنے والے آدمی، آپ بھی بہت کمی ہے، یعنی کہاں ہندوستان کے ہم بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ 2 برس پہلے مریخ پہ پہنچ گیا، چاند پہ بھی ان کا مشن جو ہے وہ ٹھیک ہے اترتے ہوئے ناکام ہوا، لیکن ان کے ہاں بہت ڈیولپمنٹ ہے۔ $12 بلین وہ سالانہ کما رہے ہیں میڈیکل ٹورزم سے، اور ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ کہیں اس حوالے سے کوئی مثبت پہلو کو نظر آتا ہے آپ کو اگلے آنے والے سال میں؟ دیکھیے، جب بھی ہم تعلیم ہی کی بات کر رہے ہیں نا، بیسیکلی تعلیم کی جو مقصدیت ہے وہ نہیں ہے۔ فرینکلی میں کئی بار اس چیز کا اظہار کر چکا ہوں کہ ہم اپنی تعلیم سے بچوں کو نکالنے کے جا رہے ہیں۔ اگر تو اس وقت یونیورسٹی ہبز ہوتی ہیں ریسرچ کا، جتنی آپ کی تھنکنگ ہے، بیسک آئیڈیاز وہاں سے جنریٹ ہوتے ہیں، اس کے بعد اس کو لوگ کے آگے چلتے ہیں۔ بلکہ امریکن تو وہ کہتے بھی یہی ہیں کہ ہماری جو یونیورسٹیز تھی انہوں نے آگے لے کے بڑھایا ہے۔ جب یونیورسٹی کو ہم نے آزادی دی ہے اور وہاں سے جو ریسرچ اور ڈسکشن شروع ہوئی ہے، وہ امریکہ کو لے کے یہاں تک پہنچا ہے۔ اور بھارت کا بھی یہی حال ہے، وہاں پہ بھی انہوں نے اپنی جو ریسرچ تھی وہ یونیورسٹیوں تک لے گئے ہیں، اور یونیورسٹیز نے پھر وہ لوگ پروڈیوس کیے۔ انہوں نے پہلے تو ایک اچھا بھارتی پروڈیوس کرنے کی کوشش کی ہے، اس اچھے بھارتی کو پھر انہوں نے اچھا کسان، اچھا وٹ ایور بنانے کی کوشش کی۔ اب رزلٹ یہ ہے کہ ان کے پاس ایک بڑی اسٹرانگ بیس ہے ٹیکنیکل مین پاور کی، جو ان کو ہیلپ کر رہی ہے، چاہے وہ میڈیکل فیلڈ میں لے لیجیے، چاہے آپ ایگریکلچر کے فیلڈ میں لے لیجیے، چاہے ان کی پروڈکٹیوٹی دوسری جو ہے مینوفیکچرنگ فیلڈ میں لے لیجیے۔ جس طرح بھی وجاہت بھی کہہ رہے تھے، بالکل صحیح کہہ رہے تھے۔ اور یہ ڈاکٹر عطاء الرحمان، اگر آپ کو یاد ہو تو آج سے 20 سال پہلے انہوں نے کہا تھا کہ نالج بیس اکانومی کی طرف جائیں گے تو پاکستان کا بچت ہوگی، اور یہی جو ہماری ینگ جنریشن ہے 50-60%، اگر اس کو ہم اپنے پروڈکٹیو آرگن بنا لیتے ہیں تو شاید پاکستان سے مضبوط ملک ہی کوئی نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب تو بار بار اس چیز کا کہہ رہے تھے، لیکن اس طرف توجہ کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کرکٹ کے بارے میں اور سپورٹس کے بارے میں تھوڑا سا بات کرنا چاہتا تھا، میں ہلکا سا کمنٹ کروں، لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم میڈیا کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں بات کریں، جو آپ ایک ایکسپرٹ ہیں، آپ سے رائے لینا چاہوں گا۔ میں صرف یہ کہوں کہ اگر ہم باقی میدانوں میں پیچھے رہ گئے ہیں تو پھر یہ ہو نہیں سکتا کہ ہم کھیل کے میدان میں بھی اچھے ہوں۔ یہ ہمہ جہتی ترقی ہوتی ہے اور ہمہ جہتی زوال ہوتا ہے۔ تو یہ امید کر لینا کہ ہم سائنس میں کچھ نہ ہو، تعلیم میں کچھ نہ ہو اور کرکٹ میں نمبر 1 ہو جائیں، یہ پاسبل نہیں ہے۔ باقی کھیلوں میں تو ہمارا برا حال ہو ہی چکا ہے، یا باقی ممالک کے مقابلے میں ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ اب ذرا تھوڑی سی بات ہو جائے سہیل صاحب میڈیا کی ڈیولپمنٹ کی۔ ایک تو میں یہ کہوں کہ مین سٹریم میڈیا میں اگر ہم دیکھیں تو جو نیوز اور کرنٹ افیئرس کی پروگرامنگ ہے، اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں زوال آیا ہے، اور ڈرامہ انڈسٹری ہماری بہت ترقی کر گئی ہے۔ صرف 21 یا 22% لوگ ایسے ہیں
جو اب نیوز چینلز کو دیکھتے ہیں، اور 72, 73, 74 بلکہ 75, 76% لوگ ایسے ہیں جو اب ڈرامہ کی طرف ہمارے مائل ہوئے ہیں۔ کیا اس سے ہم مقصد مراد یہ لے سکتے ہیں کہ نیوز انڈسٹری ہماری زوال کا شکار ہوئی؟